السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سیفی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتا ہوں انشاءاللہ سب خیر خیر سے ہوں. تو جی ہم آگے ہیں ایک اور ہی زبردست خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے من کے غسار وادی گلزار ملی اور ملی کے جیگا گلی. جیگا گلی کے خوبصورت مناظر خوبصورت موسم. سردی نہیں ہوتی شام کے بعد اور صبح کے ٹائم یہاں پر اچھی خاصی سردی ہوتی ہے. تو ہم نے کل شام کل رات میں ویڈیو اپلوڈ کی تھی. لوگ پھر پوچھتے ہیں باتیں بھی کرتے ہیں کہ یہ مری مسمہ بار کہاں سے آئیں. میں تمل ویڈیو میں نے لکھا تھا کہ فروری 2024 کی ویڈیو ہے. بتایا بھی تھا بات کر یہ ویڈیو آج کی نہیں ہے. 3 فروری 2024 دادا تھا کمال دے دے موبائل کمال دے. آپ لوگوں نے پوچھے تو آپ کو پھر بتاتے چل میرے کا موسم ایسے ہے آج کل. ان شاء اللہ آنے والے دنوں میں میرے کا موسم بہتر ہو جائے. کوئی موبائل صحیح موبائل دیتے تو وہی کہنا تھا درسوں میں موبائل اخلام دادا. یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں موبائل ہم سارا لاگ جائے.